6 PM समा हेडलाइन आप तक पहुंचाने में तावन किया है नया सर्फ एक्सेल जो दे मुश्किल दागों की 100% सफाई ज्यादा तेज सर्फ एक्सेल मेरे दिल में भी गुस्सा है अगर मैं कहूं कि गुस्सा नहीं है तो फिर ये मुनाफकत है मुनाफकत दोबारा पार्टी सदारत संभालने के बाद नवाज शरीफ का गुस्से से भरपूर खिताब क्या एस्टेब्लिशमेंट क्या अदलिया क्या मुखालफीन सबको खूब ललकारा बोले आज वजीर आजम को पैनामा पर नहीं आकामा पर निकाला जाता है इस बात की भी तस्दीक कर लें वजारत उज़्मा की तनख्वाह भी लेता था या नहीं शायद उन्हें कोई और फर्द जुर्म भी मिल जाए बेटों से तनख्वाह न लेने पर सादिक और अमीन न रहा आईनी हलफ के खिलाफ वर्जी करने वाले सादिक भी रहे और अमीन भी आज की तकरीर में मुझे क्यों निकाला की गर्दान से गुरेज मैं भी कैसा आदमी हूं मैं भी क्या चीज हूं कि मुझे बार बार कोशिश की जाती रही बेदखल करने की और आप बार बार मुझे दाखिल करवाते रहे क्या एहतसाब सिर्फ नवाज शरीफ के लिए है नवाज शरीफ कानूनी तरीके से पार्टी सदर मुंतखब हुए वावेला नहीं होना चाहिए वजीर आला पंजाब शहबाज शरीफ का जनरल काउंसिल इजलास से दबंग खिताब बोले कुछ नए मुशीरों ने गलत मशवरे दिए कायद और क्यादत को चाहिए मुश्किलात झेलने वाले रहनुमाओं सीनियर कारकुनों से मशवरे लें एक दो ऐसे जो कल के आने वाले मुशीर जिनको सिर्फ अपनी गाड़ी और ओहदे से ताल्लुक था उन्होंने गलत मशवरे दिए मैं समझता हूं कि ये कुंभा बैठा है इनसे मुशावरत करें और इनसे फैसले लें दिल बुग्ज़ो हसद से रंजूर ना कर ये नूरे खुदा है इसे बेनूर ना कर ना अहलो कमीने ना अहलो कमीने की खुशामद से अगर जन्नत भी मिले तुझको तो मंजूर न कर आईने नौ से डरना तर्ज़े कोहन पे अड़ना मंजिल यही कठिन है कौमों की जिंदगी में आज लगता है शेरों और शायरी की महफिल हो रही है नवाज शरीफ ने चुटकला छोड़ा साथ ही पुराना शेर भी सुना डाला उड़ान और कोहन में अटकते रहे आदमी आला और साद रफीक ने भी जोशीले अंदाज़े बयान में शेरों का खूब तड़का लगाया अंधेरा कितना गहरा हो शहर की राह में हायल कभी भी हो नहीं सकता सवेरा हो के रहता है तेरा तन जख्मों से चूर बहुत तेरा दिल गम से रंजूर बहुत ए काबाए दिल ए माबद जा तुझे जख्मी छोड़ के जाऊं कहां नवाज शरीफ की तकरीर पर बाबर अवान का दिलचस्प अंदाज बोले नवाज शरीफ ठग नहीं महाचोर है दुनिया का पहला हुक्मरान है जो जहाज चोरी करके खा गया चोरों के सरगना ने कहा आज यौम शायरी है सरकारी शायरी का जवाब अवामी शायरी में दूंगा शमा रोशन हुई महफिल में पतंगे नाचे बहरे तहजीब तेरी बज्म में नंगे नाचे और अहले मगरब के तमद्दुन की फसूंकारी से बन के अशराफ स्टेजों पे लफंगे नाचे मेरा नाम कहीं सीएम साहब ने नहीं लिया और ना ही मैंने किसी किस्म की एडवाइस दी है मेरा नाम कहीं सीएम साहब ने नहीं लिया और ना ही मैंने किसी किस्म की एडवाइस दी है वजीर आला शहबाज शरीफ का इशारा किसकी तरफ नून लीग वज़रा और मुशीर बगलें झांकने लगे गलत मशवरे देने वाला मुशीर मैं नहीं दानियाल अजीज बोल पड़े कहते हैं मैंने तो कभी कोई मशवरा दिया ही नहीं और राना सना कहते हैं मुशीरों के नाम किस तरह गिनवाऊं नए लोगों का मुझे भी पता है शहबाज शरीफ ने नाम नहीं लिया मैं भी नहीं लूंगा बस उन्होंने जब कह दिया है कि उन्होंने एक फर्क तो बता दिया ना नए और पुराने का तो बस अब मेरा ख्याल है कि ये हमारी लड़ाई और जंग का इख्तिताम और मंजिल जो है वो वोट का एहतराम और मियां मोहम्मद नवाज शरीफ जो पहले भी वजीर आजम था और वो फिर वजीर आजम बनेगा वहां इख्तिताम होगा रोकने वाले जितना मर्जी रोक ले साजिश से नवाज शरीफ को नहीं हटाया जा सकता
ہماری لڑائی 2018 میں نواز شریف کو پھر وزیر اعظم بنانے کے لیے ہے۔ لیگی رہنما طلال چودھری کہتے ہیں ترمیم کو جمہوری طریقے سے نکالا گیا، جس چیک سے نواز شریف کو فائدہ ہو اس سے مخالفین کو تکلیف کیوں؟ ختم نبوت کے قانون میں کوئی تبدیلی نہیں کی گئی، مخالفین کی گھٹیا مہم ہے۔ ختم نبوت کے بارے میں وہ پیراگراف اور حلف نامہ آج بھی موجود ہے اور یہ الزام گھٹیا لوگ لگاتے ہیں۔ وہ شیخ رشید جو ہزاروں صفوں کی رٹے کرتے ہیں، جنہیں انگلش میں اپنا نام نہیں لکھنے آتا، وہ انگلش کی ہزاروں صفوں کی رٹے کہاں سے لکھوا کے لے کے آتے ہیں؟ طلال چودھری کا شیخ رشید کی انگریزی پر تبصرہ، عوامی مسلم لیگ کے سربراہ کا جوابی وار، بولے چلو مجھے انگریزی نہیں آتی، ان لوگوں نے تو انگریزوں کو خوش کرنے کے لیے ختم نبوت قانون میں ہی ترمیم کر دی، اداروں سے لڑنے کا ایجنڈا نواز شریف کا ہے۔ ایک سو بیس دن کے اندر انہوں نے انٹرنیشنل ایجنڈا ہے کہ اس ملک کو بحران میں داخل کرنا ہے۔ ختم نبوت کے خلاف انہوں نے جو 27B جو ہے اس میں ڈیلیٹ کیا ہے۔ بل پر سب سے تجاویز مانگی، 631 تجاویز میں سے کسی نے اس شک پر اعتراض نہیں کیا۔ وزیر قانون زاہد حامد کہتے ہیں یہ شک 2000 سے شامل تھی، کسی نے اعتراض نہیں کیا، پہلے خاموش رہے، اب معصوم بن کر شور مچا رہے ہیں، ختم نبوت کے خلاف کسی اقدام کا سوچ بھی نہیں سکتے۔ ایک شخص کے لیے قانون تبدیل کرنا بہت خطرناک ہے۔ آج تک جب بھی ہم نے کوئی ہسٹری دیکھی ہے، جب بھی کسی شخص نے اپنے خاطر آئین میں ترمیمیں کی ہیں، وہ ترمیمیں جو ہے وہ دیر پانی ہوتی۔ ایک شخص کے لیے قانون میں تبدیلی کے خطرناک نتائج سامنے آ سکتے ہیں۔ اپوزیشن لیڈر خورشید شاہ نے سینٹ ووٹنگ میں ایم کیو ایم اور پی ٹی آئی کا کردار مشکوک قرار دے دیا۔ تحریک انصاف کے ترجمان نئی ملک کہتے ہیں جن ارکان قومی اسمبلی نے انتخابی اصلاحات بل کے لیے ووٹ دیا وہ سب منافق ہیں، 62-63 پر پورا نہیں اترتے، اس سیاہ قانون کی مذمت کرتے ہیں۔ یہ دیانت اور امانت کے خلاف ہے اور ہم اس فیصلے کو مسترد کرتے ہیں اور ہم اس کے خلاف عدالتوں میں بھی جائیں گے۔ حکومت کی جانب سے بہت خطرناک اقدام کیا گیا، نون لیگ نے ایک فرد کے لیے اپنے دستور میں ترمیم کی، امیر جماعت اسلامی کا عدالت جانے کا اعلان، بولے ترمیم آئین شریعت اور دین کی خلاف ورزی ہے، بیرونی ایجنڈے پر مخصوص لابی کو خوش کیا گیا۔ یہ آئین کے خلاف ورزی ہے، یہ شریعت کے خلاف ورزی ہے، یہ ہماری دین کے خلاف ورزی ہے، اور اس اقدام سے قادیانی لابی کو خوش کیا گیا، اس لیے کہ اب اگر ایک قادیانی نے بھی یہ فارم پر کیا تو عدالت اس کو سزا نہیں دے سکتی ہے۔ 500 چوروں نے مل کر علی بابا کو اپنا سربراہ لگایا، تحریک انصاف کے ترجمان فواد چودھری کہتے ہیں آپ 100 بار بھی ترمیم کرا لیں آپ نااہل رہیں گے، آپ کی سیاست کا باب ختم ہو گیا ہے، الیکشن بل کے خلاف سپریم کورٹ سے رجوع کرنے کا فیصلہ۔ سعد رفیق پر بھی کرارا وار، بولے وزیر ریلوے سعد رفیق 2.5 سال سے اسٹے آرڈر پر بیٹھے ہوئے ہیں، ہم پر کس منہ سے تنقید کرتے ہیں۔ نواز شریف دلوں کے ہی نہیں پروٹوکول کے بھی وزیر اعظم ہے، وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی کا 12 گاڑیوں کا پروٹوکول بھی مانا گیا، نا اہل وزیر اعظم کا پروٹوکول شاہد خاقان عباسی سے دگنا، نواز شریف کے لاؤ لشکر میں 26 چمچماتی گاڑیاں، نا اہلی کے 2 ماہ بعد بھی جاتی عمرہ کی سیکیورٹی برقرار، 1 SP 3 DSPs 3 انسپیکٹر سمیت 288 اہلکار تعینات۔ سپریم کورٹ میں عمران خان اہلی کیس کی سماعت مکمل، عمران خان نے 3 ٹرانزیکشنز 94% منی ٹریل ثابت کر دی، بظاہر کوئی بدنیتی دھوکہ دہی نظر نہیں آتی، آپ نیازی سروسز کے دیگر اثاثہ جات سامنے نہیں لا سکے، آپ چاہتے ہم بیٹھ کر جمع تفریق کرتے رہیں، اس نقطے پر آپ کا کیس کمزور ہے۔ ججز کے ریمارکس، میرے موکل کے پاس اثاثے سامنے لانے کے ذرائع نہیں، حنیف عباسی کے وکیل اکرم شیخ کے دلائل۔ لندن
فلیٹس ریفرنس میں نواز شریف کے خلاف گواہان کون ہے؟ سما نے پتہ لگا لیا. ایون فیلڈ اپارٹمنٹ کیس میں 10 افراد گواہی دیں گے. جی آئی ٹی سربراہ واجد ضیاء اور ایس ای سی پی کے افسر سدرا منیر بھی شامل. نیب لاہور کے 5 افسران بھی نواز شریف کے خلاف گواہ ہوں گے. وزیر خزانہ کو بڑا دھچکا. اسلام آباد ہائی کورٹ سے وزیر خزانہ اسحاق ڈار کی ٹرائل روکنے اور فرد جرم معطل کرنے کی درخواست خارج. ڈیویژن بینچ نے دونوں درخواستوں پر فیصلہ سنایا. کراچی میں وی آئی پی پروٹوکول کی ویڈیو بنانے پر شہری پر تشدد کا معاملہ. آئی جی سندھ کے نوٹس پر تحقیقات جاری. پولیس اہلکار اور کمپنی کمانڈر کا بیان قلم بند. سما نے متاثرہ شخص کو ڈھونڈ نکالا. ایڈوکیٹ اسامہ رزاق کہتے ہیں غلطی سے پروٹوکول کے بیچ میں آیا. نکلنے کے لیے مہلت مانگی تو میرا راستہ بلاک کیا گیا. اہلکاروں نے اتر کر بدتمیزی کی. جب مجھے بلاک کرنے کی کوشش کی تو میں نے سینس کیا کہ یہ لوگ میرے ساتھ کوئی حرکت کرنے والے ہیں, اس لیے میں نے فوراً اپنے موبائل کا کیم آن کر دیا. میرا ایک چیز پہ فرم بلیو ہے کہ ظلم کے آگے آواز اٹھنی چاہیے, اور میں نے وہ ویڈیو اس لیے بنائی تھی تاکہ میں کنسرن اتھارٹیز کو اس کی رپورٹ کر سکوں. جب سامان اندر تھا کچھ فکر نہ تھی, باہر آتے ہی فکر کھانے لگی. کراچی سینٹرل جیل انتظامیہ اور سی ٹی ڈی میں ٹھن گئی. جیل سے برآمد ہونے والے سامان کی نیلامی کا فیصلہ. مختلف اقسام کے 21 اشیاء کی نیلامی کے لیے کمیٹی بنا دی. سی ٹی ڈی حکام کہتے ہیں رینجرز سرچ آپریشن میں برآمد سامان سی ٹی ڈی کی کیس پراپرٹی ہے, کسی صورت فروخت نہیں کیا جا سکتا. جامعہ کراچی کے پروفیسر ڈاکٹر محمد اسماعیل 15 روز سے لاپتہ. شعبہ اصول دین کے پروفیسر کی گمشدگی پر یونیورسٹی انتظامیہ نے چپ سادھ لی. وائس چانسلر ڈاکٹر اجمل اور انتظامیہ کا معاملے پر بات سے انکار. اہلیہ کہتی ہے شوہر کو رات کے وقت گھر سے اٹھایا گیا. پولیس سے رابطہ اہل خانہ خود کرے. ایڈوائزر جامعہ کراچی نے بھی ہاتھ جھاڑ لیے. خیبر پختونخوا میں تبدیلی صرف نعرے تک محدود. سرکاری اور نجی اسکولز کی کارکردگی میں زمین آسمان کا فرق. 450 میں سے صرف 48 اسکول کے بچے 75% نمبر لے سکے. 67% نجی اسکولوں کی کارکردگی بہتر. سائنس ریاضی سوشل اسٹڈیز میں سرکاری اسکولز کے بچے ناکام. محکمہ تعلیم کے حکام کہتے ہیں اسسمنٹ ٹیسٹ کا مقصد کارکردگی کا موازنہ کرنا تھا. لو خود دیکھ لو, پاکستان واقعی ایک محفوظ اور خوبصورت ملک ہے. پاکستانی بزنس مین کا انوکھا انداز. دنیا بھر سے چوٹی کے سرمایہ کاروں کو ہیلی کاپٹر میں بٹھا کر برف سے ڈھکے پہاڑوں پر لے گیا. غیر ملکیوں نے اسکینگ کے مزے بھی لیے. اور بھارت کی انتہا پسند حکومت کا نیا کارنامہ. اتر پردیش کا سب سے بڑا سیاحتی مقام اور عجوبہ تاج محل ثقافتی ورثے کے بعد ٹوریزم گائیڈ سے بھی باہر. سیاحتی گائیڈ میں تاج محل کے بجائے متھرا ایودھیا اور گورکھپور کے مندر شامل. سوشل میڈیا پر لوگوں کا فیصلے پر غصے کا اظہار.